الاسلام والمسلمین سید المفسرین حضرت علامہ سید محمد بدری میاں شفیع جیلانی کی اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالہ یا رسول اللہ عرفان محدث اعظم زندہ باد تاجدار اہل سنت زندہ باد حضور فرزاد برکات سید حسن عسکری میاں صاحب کی گل پوشی ہو رہی ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ جانشین محدث اعظم زندہ باد حضور غازی ملت کی گل پوشی شوکت خان کرنے جا رہے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ حضور غازی ملت شہنشاہ خطابت غازی دورہ علامہ سید قاسم اشرف صاحب کی گل پوشی نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ جانشین شیخ الاسلام سید حمزہ اشرف صاحب کی بیان کی گلپوشی ہو رہی ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ خطیب اہل بیت سید محمد طلحہ اشرف صاحب کی گلپوشی شوکت خان کر رہے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ خطیب اہل بیت اور حضور تاج العلماء شہزادہ حضور غازی ملت علامہ سید نورانی میاں صاحب کی ابلاغ کی گلپوشی ہو رہی ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضور تاج العلماء سلطان العلماء سید ابو بکر شبلی صاحب قبلہ شفیع جیلانی کی گلپوشی ہو رہی ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سارار ملت حضرت علامہ سید سبحانی میاں صاحب قبلہ شفیع جیلانی کی گلپوشی سید مولانا جناب شوکت خان صاحب کر رہے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت گل پوشی کے اس پروگرام کے بعد ایک اعلان اور سماعت فرمانے محدث اعظم